السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ بہت زیادہ دوست معدے میں پرابلم، معدے میں گیس، اندڑیوں میں گیس، اس کی شکایت کرتے ہیں، وضو نہیں رکتا، بار بار وضو کرنا پڑتا ہے، اور ڈکار آتے ہیں، اور ڈکار آنے سے بھی جو ہے وہ بعض دفعہ تو فرق پڑتا ہے، بعض دفعہ نہیں فرق پڑتا۔ تو یہ ہومیوپیتھک میں بہت کمال کی چیز ہے، بے ضرر ہے، کسی قسم کا اس کا سائڈ افیکٹ نہیں ہے۔ اور یہ جو کوئلہ ہوتا ہے نا، کوئلہ، لکڑی کا کوئلہ، اس سے یہ دوائی تیار ہوتی ہے، لیکن ہے بڑے کام کی چیز۔ آپ یہ دوائی استعمال کریں، 30 طاقت آپ نے لینی ہے، دن میں 3 مرتبہ دو دو قطرے کھانے سے پہلے، دن میں 3 مرتبہ دو قطرے کھانے سے پہلے۔ زبان پر ڈال لیں تو بھی ٹھیک ہے، اور گھونٹ پانی میں ڈال کر لے لیں یہ بھی ٹھیک ہے، لیکن دوائی کھانے کے دوران آپ نے کسی قسم کے کولڈ ڈرنکس وغیرہ نہیں استعمال کرنے، ان کے اندر کیمیکل ہوتے ہیں، دوائی کے اثر کو ختم کر دیتے ہیں۔ دوستو، ہماری آپ سے صرف اور صرف گزارش یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے، انشاءاللہ بشرط زندگی پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔